अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 5 नेवी फ़ौजी अफसरान को फांसी क्यों दी गई? अहम शख्सियत की नून लीग में शमूलियत हो रही है। ये कौन सी शख्सियत है? इमरान खान के मुज़ाकरात के लिए 7 मुतालबात क्या हैं? इसका एक वीडियो क्लिप है, आप लास्ट में देखें। और शेख हसीना वाजिद और उनके ख़ानदान के ख़िलाफ़ 80,000 करोड़ टके की करप्शन के इल्ज़ामात की तहकीकात का फ़ैसला। तो ये है आज की स्टोरी। नाज़रीन, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले डॉकयार्ड पर हमला 2014 में हुआ था। इंक्वायरी के बाद इस हमले में एक नेवी का अफसर शहीद हुआ था। PNS जुल्फ़िकार पर कब्ज़े का प्लान था। जब इंक्वायरी की गई तो पता चला कि नेवी के 5 अफसरान इस हमले में मुलव्विस निकले। इन पर केस चला और केस में अदालत ने स्टे दिया था। जज अब्दुल बाबर सत्तार साहब ने स्टे दिया। बाद में विकेट हो गया। जब अदालत को मवाद दिया गया, शवाहिद दिए गए तो फांसी की सज़ा सुनाई गई। कल की मीटिंग में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ में मुलाकात हुई, जिसमें 9 मई और 26 नवंबर में जो मामलात हुए थे हुकूमत के हवाले से, एहतजाज के हवाले से, उनमें जो भी अफराद मुलव्विस है उन्हें नहीं छोड़ा जाएगा और जो शख्स भी दहशतगर्दी में मुलव्विस पाया गया तो कहा गया है कि उसकी ठुकाई की जाएगी। आगे देखते हैं इस हवाले से क्या होता है। और दूसरी खबर कि परवेज़ खटक साहब मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं और वो काबीना का भी हिस्सा बन सकते हैं। ये खबर आ रही है इस्लामाबाद से। और जैसा कि आपको पता है नाज़रीन, परवेज़ खटक साहब सीजनल पॉलिटिशियंस हैं और नून लीग के लिए KPK के हवाले से अच्छी खबर है। अब बांग्लादेश के इंसदाद बदअनवानी कमीशन ACC ने साबिका प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना वाजिद के ख़ानदान के ख़िलाफ़ 80,000 करोड़ टके की करप्शन के इल्ज़ामात की तहकीकात का फ़ैसला किया है। न्यूक्लियर पावर प्लांट से $5 बिलियन यानी 59,000 करोड़ टके की बदअनवानी का इल्ज़ाम शामिल है, जबकि इस मंसूबे समेत मंसूबों में की गई बदअनवानी का तखमीना 80,000 करोड़ टके लगाया गया है। ढाका का ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्ज़मान में हसीना वाजिद और उनकी बहन शेख रेहाना, उनके बेटे सजीद वाजिद जोए और उनकी भांजी ट्यूलिप सिद्दीक समेत ख़ानदान के दीगर अफराद शामिल हैं, जबकि रूपपुर न्यूक्लियर के अलावा अशरयान जैसे मंसूबे में भी बेज़ाब्तियाँ शामिल हैं। करप्शन के हवाले से 19 अगस्त को मुतअद्दिद अखबारात में खबरें शाया हुई थी। बड़ा इक्तिसादी झटका, रुपया कम तरीन सतह पर पहुँच गया। खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ भारतीय रुपये की कदर में तारीखी गिरावट देखने में आई है, जिसकी वजह से तिजारती खसारे में इजाफा हुआ और मकामी सरगर्मियों में मुमकिन सरमायाकारी की कमी करार दी गई है। इसकी बड़ी वजह बरामदात में कमी, सोने की दरामदात में रिकॉर्ड इजाफा बताया जा रहा है। तहम मरकजी बैंक की मुदाखलत ने मजीद गिरावट पर काबू पा लिया है। भारत का तिजारती खसारा बढ़कर $39.84 बिलियन की तारीखी बुलंद सतह पर पहुंच गया है, जिनकी बड़ी वजह है। और नाज़रीन, आखिर में आप इमरान नियाज़ साहब का आप वीडियो क्लिप देखें, जो इमरान खान ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए 7 नुकाती एजेंडा, 7 नुकाती मुतालबात जो है दिए हैं। ये मुझे वीडियो अच्छी लगी तो मैंने इसका क्लिप एक ले लिया है ताकि आपके लिए आसानी हो। और इमरान खान रियाज साहब वो 7 मुतालबात किस तरह बयान कर रहे हैं आप ख़ुद भी देखें और लग ऐसा रहा है कि जैसे वो PTI के तर्जुमान हैं। बाकी आप बेहतर जानते हैं ऐसे लोगों के
چنگل میں نہ آئیں جو لوگوں کو ورغلاتے ہیں، حکومت کے خلاف ورغلاتے ہیں، عدالتوں کے خلاف ورغلاتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے آپ دور رہیں۔ یہ ویورز اور لائکس حاصل کے لیے، ڈالرز حاصل کرنے کے لیے، یوٹیوب سے پیسے کمانے کے لیے اس طرح کی خبریں دیتے ہیں، لوگوں میں اشتعال انگیزی پیدا ہو، لوگوں میں انریسٹ پیدا ہو، تو ان سے آپ دور رہیں۔ اور مجھے اجازت دیں ناظرین، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔ ضروری ہو چکا ہے۔ اب سول نافرمانی کی تحریک پہ بہت تنقید ہو رہی تھی۔ عمران خان صاحب کی اپنی پارٹی کے اندر کئی لوگ جو ہے وہ اس کے اوپر پوری طرح آواز نہیں اٹھا رہے تھے، لوگ ڈرے ہوئے تھے، اور عمران خان کی پارٹی کے لوگوں کو بلیک میل بھی کیا گیا، یہ کہا بھی گیا کہ دیکھیں آپ ہیں تو پاکستانی، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ پاکستان کے اندر سول نافرمانی کی تحریک چلا کر ملک کو نقصان پہنچائیں، یہ سوال اٹھایا گیا۔ اب اس پہ عمران خان صاحب نے جواب دیا کہ ہمیں کیوں یہ تحریک چلانی پڑ رہی ہے۔ تو یہ 7 وجوہات ہیں جو عمران خان صاحب نے بتائی ہیں۔ نمبر 1، 2023 میں لندن پلان کے تحت پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کے الیکشن آئین کے برخلاف 90 دن کے اندر نہیں کرائے گئے، کیونکہ الیکشن سے پہلے تحریک انصاف کو ختم کرنا مقصد تھا۔ پہلی وجہ انہوں نے بتائی کہ ہمارے ساتھ دیے گئے۔ رینجرز نے مجھے اسلام آباد سے اغوا کیا، جس کو سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا۔ 9 مئی ایک فالس فلیگ آپریشن تھا، جس کے کو توڑا گیا، ان کے خاندانوں کو ہراساں کیا گیا، ان کو عدالتوں سے ضمانت ملتے ہی کسی نئے جھوٹے پرچے میں گرفتار کر لیا جاتا۔ میرے اغوا سے لے کر کارکنوں پر تشدد، گرفتاریاں، سب کچھ غیر قانونی اور غیر آئینی تھا۔ اس ظلم کے خلاف سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی، لیکن سپریم کورٹ نے انسانی حقوق کی ان بدترین خلاف ورزیوں کا نوٹس تک نہ لیا۔ قاضی فائد عیسیٰ حکومت کے ساتھ ملا ہوا تھا۔ 1971 کے بعد کبھی کسی پارٹی پر اس طرح کا ریاستی جبر نہیں کیا گیا۔ نمبر 3 پہ عمران خان صاحب نے بتایا کہ تمام غیر قانونی اور غیر جمہوری حربوں کے بعد صاف الیکشن نہیں جیت سکتی۔ سکندر سلطان راجہ اور قاضی فائد عیسیٰ نے مل کر پارٹی نشان چھینا، جو پارٹی کو بین کرنے کے مترادف تھا۔ ہمارے امیدواروں کو نشانہ بنایا گیا، 3 امیدواروں کو زبردستی الیکشن سے دستبردار کروایا گیا۔ چوتھی آپشن کا بندہ کھڑا ہوا، آپ اندازہ کر لیں۔ پھر چوتھی چیز عمران خان صاحب بتا رہے ہیں کہ ان کو انجینئرنگ کے ذریعے الیکشن جیتنے کا اس قدر یقین تھا کہ نواز شریف اپنی وکٹری سپیچ بھی تیار کر چکا تھا، لیکن تقریر سے پہلے ان کو پتا چل گیا کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن جیت گئی ہے۔ پھر انہوں نے فارم 47 کے ذریعے الیکشن فراڈ کیا۔ کمشنر راولپنڈی نے اس فراڈ کو کنفرم کیا اور گواہی دی، لیکن اس پر بھی نظام انصاف خاموش رہا اور کوئی نوٹس نہ لیا۔ نمبر 5، اس رجیم چینج کے بعد کے 2.5 سالوں میں یوں تو انصاف کے نظام پر قبضے کے لیے ہر جابرانہ اور غیر اخلاقی حربہ استعمال کیا گیا، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتوں کی آزادی کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دیا گیا۔ اپنی مرضی کے جج لگانے کے لیے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا۔ اس ترمیم کی منظوری کے لیے جو حربے استعمال کیے گئے وہ بھی ایک مضحکہ خیز داستان ہے، لیکن اس سارے معاملے پر بھی نہ عدلیہ نے کوئی نوٹس لیا، نہ ریاست کا چوتھا ستون سمجھے جانے والا میڈیا اس کے خلاف آواز بلند کرنے کی اخلاقی جرات کر سکا۔ نمبر 6، سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے فیصلے کے باوجود تحریک انصاف کو آج تک مخصوص نشستیں نہیں دی گئیں۔ یہ نہ صرف توہین عدالت ہے بلکہ عوامی فیصلے کی توہین اور جمہوریت پر شب خون بھی ہے۔ اور باقیوں کو رات بجلی بند کر کے گولیاں ماری گئیں۔ ان حالات میں جب پاکستانیوں سے تمام آئینی حقوق چھین لیے گئے ہیں، پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ پر قبضہ کر لیا گیا ہے، پرامن احتجاج کا حق بھی چھین لیا گیا ہے، قانون اور آئین کی بنیادیں ہلا دی گئی ہیں، اپنے ہی شہریوں پر گولیاں بھی چلائی جا رہی ہیں، اداروں کو عوام کے مقابلے میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو سول نافرمانی کی تحریک شروع کرنا قوم کی مجبوری بن چکی ہے۔ اس کے علاوہ اپوزیشن لیڈران کو جیل میں ملاقات کے لیے میں ویلکم کرتا ہوں۔ میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ